وہاں شہریار بیٹھے ہوئے تھے ان کے سامنے گجرا ہوا، یہ کیا چیز ہے؟ تم لوگ کل دیوبندی ہو جاؤ گے، میں دعوے سے کہتا ہوں، اور دیوبندی کل مذاق اڑا گا پورنیا کا۔ تمہیں معلوم ہے کہ آس پاس میں سارے غیر مقلد ہیں، یہ سب کل مذاق اڑائیں گے بریلیوں کا جلسہ، کہیں گے بریلیوں کا جلسہ ہی ہوتا ہے، بریلیوں کا جلسہ یہی ہوتا ہے۔ کیا پڑھ کے آ رہا ہے اس کو خود نہیں معلوم کہ قوالی پڑھ رہا ہے۔ علی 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 علی، ارے کیا ہے، کون سی نعت ہے؟ حضرت حسان ایسی پڑھتے تھے؟ رسول اللہ کی بارگاہ میں صحابہ اسی نعت پڑھتے تھے؟ اور تم کہتے ہو حضور بزو میں آتے ہیں، حضور بزو میں تشریف لاتے۔ اب خبیص تیرا عقیدہ ہے حضور بزو میں آتے، اور تو بھانڈ پنے کر رہا ہے، وہاں نوٹنکی کر رہا ہے، نوٹ وہ امیر کبیر عیاش کہاں سے کماتے، دو نمبر کی کمائیاں معلوم نہیں، دکھاوے کے لیے جب نوٹ کرتے تھے ایسے پھینکتے، ایسا لگتا ہے یہ نعت خوانی نہیں ہوئی، مجرا ہو رہا ہے، منی بھائی کا رقص ہو رہا ہے، یہ نوٹ کیا تماشے ہے یہ؟ خدا کی قسم رسول تو بہت بڑی بارگاہ اعلی حضرت ہوتے ہیں نا، اس بزم میں اتنے جوتے مارتے کہ سر کا ایک بال نہیں بچتا تمہارا۔ کیا کوئی حدیث میں دکھا سکتا ہوں کہ جب صحابی پڑھتے تھے تو سارے صحابی یہی کرتے رہتے تھے؟ یہ تماشا کیا ہے؟ یہ نعت خوانی ہے کہ بھانڈوں کی مجلس ہے؟ علماء بیٹھے ہیں کوئی قدر نہیں۔ کیا تمہاری بات سنو، بیٹھو تم، بیٹھ جاؤ تم، یہ کیا قوالی کی محفل ہے؟ قوالی کی محفل ہے؟ ایسے ذلیل نہیں کیا جاتا، قوالی کی محفل ہے یہ، مفتی صاحب قوالی ہے یہ، قوالی تھی وہ، ایسے ذلیل نہیں کیا جاتا، قوالی تھی وہ، قوالی تھی وہ، نہیں وہ قوالی تھی وہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ آپ نے تو اس ویڈیو کے اندر یہ منظر دیکھ لیا، یہ انڈیا کی ایک میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پروگرام ہے۔ اس میلاد النبی کے پروگرام میں ایک نعت خواہ ہے انڈیا کا، جس کا نام ہے شبیر برکاتی، تو اس نے جو سما باندھا ہے علی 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 علی، اس طرح کے الفاظات سے سما باندھا ہے کہ لوگوں کو صرف علی علی ہی یاد دلوا دیا، باقی سب کچھ بھول گئے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب یہ منظر باندھا گیا اس نے صرف علی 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 کروایا، تو ساتھ ہی اس کے خطاب کے لیے بیٹھے تھے مفتی شہریار رضا خان، تو ان سے جو برداشت نہیں ہوا، کیونکہ وہ عالم دین ہیں، مفتی ہیں، تو ان سے برداشت نہیں ہوا، تو انہوں نے کیا کہا، وہاں ان کو فوراً ٹوک دیا، آپ نے یہ کیا کر رہی ہے، لوگوں کو صرف شیعہ بنا رہے ہیں، لوگوں کو علی علی صرف کروا رہے ہیں، ابوبکر کون کروائے گا؟ علی کے ساتھ نام کے ساتھ ابوبکر پاک، عمر پاک، عثمان پاک کا نام کون یار ان کو یاد دلوائے گا؟ علی علی کی جگہ تو نبی نبی کہنا چاہتے، میلاد النبی کی محفل ہے، تو اسی لیے انہوں نے ان کو فوراً ٹوکا ہے۔ جب فوراً ٹوکا ہے تو نقیب ہو گیا، باقی حضرات سٹیج کے سب ہو گئے مہمان، تو وہ بھی مفتی شہریار صاحب کو کہنے لگے کہ آپ نے آنا ہی نہیں تھا، اگر آپ کو پتہ تھا شبیر برکاتی نعت خواہ رہا ہے، آپ نے محفل میں آنا ہی نہیں تھا، اسے بہتر تھا کہ آپ محفل میں نہ آتے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، اس کا مطلب یہ ہوا کہ مفتی شہریار صاحب کے آنے کا کوئی مقصد نہیں تھا، یعنی عالم دین کی کوئی فضیلت نہیں ہے، عالم دین کا کوئی مقام نہیں ہے، نعت خواں کا مقام ہے، عالم دین بھی وہی شان بیان کرتا ہے، وہ شرعی مسائل بتاتا ہے جو نعت خواں نہیں بتاتے، لیکن اگر نعت خواں اپنی حاضر بیان کر کے چلا جائے گا، جب خطاب کی بارے کہے گا میں نے اور پروگرام پہ جانا ہے، تو ان کے اندر عمل ہوتا نہیں ہے، یہ صرف لوگوں کو پیسے بٹورنے کے چکر میں پڑے ہوئے ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ایسے نعت خوانوں کو ہدایت عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگے شیئر ضرور کیجیے گا، اس ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار کمنٹس بکس میں لازمی دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو